الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد روى الإمام الترمذي رحمه الله عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام، تدخل الجنة بسلام. جامع الترمذی کی ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے روبرو پڑھی ہے. اس حدیث کے راوی صحابی رسول عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اے لوگو، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ، دوسروں کو کھانا کھلاؤ، رشتوں کو جوڑا کرو، اور رات میں جب سارے لوگ سوئے رہتے ہیں اٹھ کر نماز پڑھا کرو. ایسا کرو گے تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. حدیث کے جو راوی ہیں عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ، یہ مدینے میں یہودیوں کے سب سے بڑے عالم تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، مدینہ گئے اور مدینے میں ہر طرف پیارے نبی کا چرچا ہونے لگا، تو عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ میں بھی اپنے گھر سے نکلا کہ دیکھتے ہیں یہ نبی کون ہے. کہتے ہیں کہ جب میں قریب پہنچا اور آپ کے چہرے پہ دور سے نظر پڑی تو میرے دل نے کہا کہ اللہ کی قسم، یہ چہرہ کسی جھوٹے انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا. پیارے نبی کا چہرہ دیکھ کے وہ یقین کر گئے کہ آپ سچے نبی ہیں، سچے رسول ہیں. چہرہ دیکھ کے ہی وہ متاثر ہو چکے تھے. کہتے ہیں جب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب پہنچا تو سب سے پہلے جو بات مجھے سننے کو ملی آپ کی زبانی، وہ یہی باتیں تھی. چہرہ دیکھ کے متاثر ہو چکے تھے، وہ آپ کی تعلیمات کو سن کر اور متاثر ہو گئے اور مشرف با اسلام ہو گئے. تو دیکھیے اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار اخلاقی تعلیمات دی ہیں. سب سے پہلی تعلیم: یا ایها الناس افشو السلام، لوگو سلام کو عام کرو، سلام کو خوب پھیلاؤ. کیونکہ سلام کیا ہے؟ حقیقت میں دعا ہے، سلامتی کی دعا ہے. ایک دوسرے کو سلامتی کی دعا دینا، جب آپ کہتے ہیں السلام علیکم تو اس کے اندر بڑی گہرے معنی ہیں. تم پر سلامتی ہو، اللہ تمہیں سلامت رکھے ہر پریشانی سے، ہر رنج سے،
ہر غم سے، ہر دکھ سے، ہر درد سے، ہر بیماری سے۔ سلام کے اندر بہت گہرے معنی ہیں۔ تو کہا سلام کو خوب عام کرو، سلام کو پھیلاؤ، حکم ہے چھوٹا بڑے کو سلام کرے، جو تنہا ہے وہ جماعت کو سلام کرے، چلنے والا بیٹھے ہوئے شخص کو سلام کرے۔ سلام کو خوب پھیلانا چاہیے۔ صحابہ کے بارے میں یہاں تک آتا ہے، ایک ساتھ جا رہے ہوتے، دونوں کے درمیان اگر کوئی درخت حائل ہو جاتا، یہ درخت کے دائیں جانب سے آتے، وہ درخت کے بائیں جانب سے آتے، تو پھر دوبارہ سلام کر دے۔ تو سلام کو عام کرنا چاہیے۔ خاص کر ایک جگہ ہم سلام نہیں کرتے، جہاں سلام کرنا چاہیے سب سے زیادہ، وہ ہے ہمارا اپنا گھر۔ دنیا جہاں کو ہم سلام کرتے ہیں، دنیا جہاں کو سلامتی کی دعا دیتے ہیں، ہمارے اپنے گھر میں جب ہم داخل ہوتے ہیں تو اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام نہیں کرتے۔ بہت سارے لوگ نہیں کرتے، یہ میرا گھر ہے نا، اپنے بیوی بچوں کو سلامتی کی دعا نہیں دینا ہے کیا؟ بیوی بچوں کا سب سے زیادہ حق ہے کہ انہیں سلامتی کی دعا دی جائے۔ بیوی بچوں کو ہم سلامتی کی دعا نہیں دینا چاہتے ہیں کہ اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام نہیں کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے جو شخص اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کر کے داخل ہوتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضمانت میں ہوتا ہے، اللہ کے حفظ و امان میں ہوتا ہے وہ شخص۔ اس لیے خاص طور پہ میں اس جانب توجہ دلانا چاہوں گا کہ اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرنا نہ بھولیے، اس کو معمولی مت سمجھیے۔ یہ دعا ہے سلامتی کی، اور اس دعا کے سب سے زیادہ حقدار ہمارے اہل و عیال ہیں، ہمارے بیوی بچے۔ تو کہا افشو السلام، لوگوں سلام پھیلاؤ، سلام کو خوب عام کیا کرو۔ وأطعم الطعام، دوسری تعلیم، دوسروں کو کھانا کھلاؤ، دوسروں کو کھانا کھلاؤ۔ کھانا کھلانے کے دو پہلو ہیں، ایک ہوتا ہے غریب کو کھلانا، مسکین کو کھلانا، یتیم کو کھلانا، بھوکوں کو کھلانا، بہت بڑی نیکی، جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، دونوں کی گفتگو قرآن نقل کرتا ہے۔ جنتی جہنمیوں سے سوال کریں گے، ما سلککم فی سقر، تمہارا گناہ کیا تھا جس کے سبب تم جہنم رسید ہوئے؟ وہ پہلے تو کہیں گے قالوا لم نک من المصلین، ہمارا پہلا گناہ یہ تھا کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، نمازی نہیں تھے ہم۔ اور دوسرا کیا بولیں گے؟ ولم نک نطعم المسکین، اور غریبوں اور مسکینوں کو ہم دنیا میں کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ تو کوئی بھی بھوکا غریب مسکین جس کی بھوک ہمارے علم میں آئے، ضرور اسے کھلانے کی فکر کرنی چاہیے۔ سورہ حقہ میں اللہ نے فرمایا خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا يحض على طعام المسكين۔ مجرموں کے حق میں کہا جائے گا پکڑو اس کو، جکڑو اس کو۔ جرم کیا تھا اس کا؟ اس کا پہلا گناہ تو یہ تھا کہ وہ اللہ جو عظمت والا ہے اس پہ ایمان نہیں رکھتا تھا۔ اس کا دوسرا گناہ یہ تھا ولا يحض على طعام المسكين،
مسکین کو کھلاتا نہیں تھا، مسکین کو کھلانے کی تعلیم بھی نہیں دیتا، دوسروں کو ابھارتا بھی نہیں تھا مسکین کو کھلانے پر. تو لہذا اطعام اطعم الطعام، کھانا کھلاؤ میں غریب کو کھلانا. اور دوسرا ہے اپنے گھر آنے والے ہر شخص کو کھلانا، رشتہ دار کو کھلانا، اڑوس پڑوس کو کھلانا، جسے ہم مہمان نوازی بولتے ہیں. مہمان نواز ہونا چاہیے مومن کو. تو کہا افشو السلام، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ، واطعم الطعام کھانا کھلاؤ، وصلوا الارحام. تیسری تعلیم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دی، صلوا الارحام، رشتوں کو جوڑا کرو. صلہ رحمی بہت بڑی چیز ہے اور آج اس کی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے خاندان نفرت کی آگ میں جل رہے، اختلافات کی آگ میں جل رہے ہمارے خاندان. بات بات کو رشتہ داری ٹوٹ جاتی ہے، بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا، بہن بہن سے بات نہیں کرتی، ایک دوسرے کے گھر میں آنا جانا نہیں. خاندان نفرت کی آگ میں جل رہے آج. تو ایسے میں صلہ رحمی بہت بڑی چیز ہے، رشتوں کو جوڑنے والے بننا چاہیے ہمیں، رشتوں کو توڑنے والے نہیں. اور رشتوں کو جوڑنے کا مطلب یہ نہیں سامنے والا اگر آگے بڑھ کر آتا ہے تو میں بھی آگے بڑھ کے جاؤں گا، وہ نہیں آتا ہے تو میں بھی مکر، نہیں نہیں. پیارے نبی کہتے ہیں اصل صلہ رحمی یہ ہے جو تم سے دور بھاگ رہا ہے اسے قریب ہونا، اسے نزدیک کرنا، یہی اصل صلہ رحمی ہے. جو نفرت بانٹ رہا ہے اس سے محبت بانٹنا، جو نفرت کی بات کر رہا ہے اس سے محبت کی گفتگو کرنا، یہی اصل صلہ رحمی ہے. روزی میں برکت اس سے ہوتی ہے، رزق میں برکت اس سے ہوتی ہے، عمر میں برکت اس سے ہوتی ہے، زندگی میں برکت اس سے ہوتی ہے. تو لہذا صلہ رحمی کا خاص خیال رکھنا چاہیے. معاشرے میں جیسے ہم بولے کہ ہر طرف رشتہ داری کو کاٹنے کا رواج عام ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اس سے ہمارے خاندان بکھر جا رہے ہیں، معمولی معمولی باتوں پہ جو ہے بڑے بڑے جھگڑے پیدا ہو جا رہے ہیں، جو کہ انتہائی افسوس کی بات ہے. رشتوں کو جوڑنے والے بنیے، رشتوں کو توڑنے والے نہیں. وصلوا الارحام. چوتھی اور آخری بات کہا وصلوا باللیل والناس نیام. راتوں میں جبکہ سارے لوگ سوئے رہتے ہیں جاگ کر نماز پڑھو، یعنی نماز تہجد. پانچ ٹائم ہم نماز پڑھتے ہیں دن میں، یہ اللہ رب العزت سے ہمارا اجتماعی تعلق ہے. ہم میں سے ہر شخص کا اللہ رب العزت سے ایک انفرادی تعلق بھی ہونا چاہیے، اور یہ انفرادی تعلق نماز تہجد سے قائم ہوتا ہے، جسے قیام اللیل کہتے ہیں، جسے تہجد بولتے ہیں، جسے رمضان میں ہم تراوی کا نام دیتے ہیں. یہ اتنی اہم نماز ہے، اتنی اہم نماز ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پانچ وقت کی نمازیں نبی بننے کے 10 سال بعد فرض ہوئیں، نبوت ملنے کے 10 سال بعد فرض ہوئیں پانچ وقت کی نمازیں. لیکن یہ تہجد کی نماز، تہجد کی نماز نبی بنتے ہی آپ کو اس کا حکم دیا گیا. جیسے ہی آپ نبی بنائے گئے آسمان سے سورہ مزمل نازل ہوئی، یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اے پیغمبر
तहज्जुद पढ़िए, आधी रात पढ़िए, आधी रात से कुछ ज्यादा पढ़िए या आधी रात से थोड़ा कम पढ़िए। ये हुक्म कब दिया जा रहा है? जब अभी पांच वक्त की नमाजें फर्ज ना हुई थीं और अभी आपके सर पे ताजे नबूवत रखा गया है, अभी आप नबी बने ही हैं और आपको तहज्जुद का हुक्म। नमाज तहज्जुद की अहमियत के लिए और कुछ ना हो, ये एक बात काफी है नमाज तहज्जुद की अहमियत को समझने के लिए। तो कहा ये चार बातें, ये चार तालीमात, इनका अगर लिहाज करोगे, इन पे अमल करोगे, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे। या फिर बाद शारहीन ने कहा जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजा है बाबुस्सलाम, ये बाबुस्सलाम से जन्नत में दाखिल हो जाओगे। तो अजीम हदीस है ये, जिसमें चार अहम बुनियादी अखलाकी तालीमात दी गई हैं। हस्ब इस्तेताद, हस्ब सहूलत, हमें इन तालीमात को अपनी ज़िंदगी में अपनाना चाहिए, नाफिज करना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को प्यारे नबी की इन अजीम पाकीज़ा तालीमात पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। اللهم آمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين